السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي لم يزل ولا يزال والصلاة والسلام على محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابه صاحب الكمال. أما بعد، فقد قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد أما الذين سعدوا ففي الجنة خالدين فيها. وقال الله تعالى فأما الذين شقوا ففي النار. محترم حاضرین جلسہ، ابھی میں نے آپ کے سامنے قرآن پاک کی دو آیتیں پڑھی ہیں، جس کا سارا سر ترجمہ یہ ہے کہ جو لوگ خوش قسمت ہیں وہ لوگ جنت میں ہیں، جو ہمیشہ اس میں رہیں گے. اسی طرح جو لوگ بدبخت ہے وہ جہنم میں ہے. اس دنیا رنگ و بو میں جب انسان آنکھیں کھولتا ہے تو دنیا اسے چاروں طرف سے گھیرنا شروع کر دیتی ہے. جس طرح کنویں کا مینڈک یہ سمجھتی ہے کہ اس کی دنیا کنواں ہے، اسی طرح کم عقل انسان یہ باور کر لیتا ہے کہ اسے ہمیشہ اسی دنیا میں رہنا ہے، اور اگر بالفرض کبھی مرنا بھی ہوگا تو پھر فنا ہو جائے گی، ہڈیاں خستہ ہو جائے گی، جسم کے ہر اعضا ٹکڑے ٹکڑے ہو جائیں گے، اور اس سے اس دنیا کے بارے میں کوئی سوال نہیں کیا جائے گا. مگر اس دنیا میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام تشریف لائے، انہوں نے بتایا کہ تمہارا یہ تصور انتہائی غلط ہے، یہ دنیا امتحان گاہ ہے، یہاں تم آزمانے کے لیے بھیجے گئے ہو، یہاں کی تمہاری ہر حرکت ہر سکون کا حساب ہوگا. اگر اس دنیا کے رہنے والے انسان نیک عمل کریں گے، صحیح راستے پر چلیں گے، حق و صداقت کے علم بردار رہیں گے، خالق کائنات کے حکام کے مطابق اپنی زندگی گزاریں گے، تو مرنے کے بعد کامیابی ان کے قدم چومے گی. اگر اس دنیا کے بسنے والا انسان سرکشی اور غرور کے راستے پر چلے گا، خداوند قدوس کے حکام کی نافرمانی کرے گا، اللہ کی بنائی ہوئی زمین پر اکڑ کر چلنا چاہے گا، تو مرنے کے بعد اکڑ کر چلنا چاہے گا، ظلم و ستم کی چنگاریوں سے اپنے بھائیوں کو جلانا چاہے گا، تو ایک دن ایسا آئے گا جب اسے اپنے کیے کا حساب دینا ہوگا. اسے پوچھا جائے گا تمہیں دو ہاتھ دیے تھے تاکہ اللہ کی عبادت کے لیے، تاکہ تم کسی کمزور کی امداد کرو، تمہیں دو آنکھیں دی تھی تاکہ تم غلط اور صحیح کی تمیز کر سکو، تمہیں دو پیر دیے تھے تاکہ اللہ کی عبادت کے لیے مسجدوں میں جا سکو، تمہیں عقل دی تھی تاکہ تم باطل طاقتوں کی مکاریوں کو شکستیں دے سکو اور حق کی آواز بلند کر سکو. کیا تم لوگوں نے ایسا کیا؟ اگر ایسا نہیں کیا تو یاد رکھو پھر جہنم یہ دہکتی ہوئی آگ ہے جس میں تمہیں ڈال دیا جائے گا. محترم دوستو، اس دنیا میں چند دن رہنا ہے، چاہے وہ بادشاہ ہو یا فقیر، سرمایہ دار ہو یا مزدور، قوی ہو یا کمزور، عقل مند ہو یا بے وقوف، مرد ہو یا عورت، سب کو اس دنیا کے ایک دن چھوڑنی ہوگی. یہاں کا سیم ازر، مال و دولت، جائیداد و زمین، دکان و کوٹیاں، کوئی آپ کے ساتھ نہیں جائے گا. ہمیں یہ سب چھوڑ کر ایک ایسی جگہ جانا ہوگا جہاں ہمارے نیک اعمال ہی کام دیں گے. چند پیسے دل کے ذریعے ہم نے کسی غریب کی مدد کی ہے، چند رکعت نماز جو ہم نے خلوص نیت سے ادا کی ہے، چند میٹھی باتیں جو ہم نے کسی مجبور بے کس کو اطمینان دلانے کے لیے کی ہے، یہی سب ہمارے کام آئے گی. باقی تمام دنیا کے ساز و سامان ہمارے لیے بیکار ہے. سچ کہا کہ ہمیں والوں نے ٹک ٹک ہر سو ہوا کو چھوڑ میاں مت دیش ودیش پھرے مارا، ٹک ہر سو ہوا کو چھوڑ میاں مت دیش ودیش پھرے مارا، قضا کا جل کا لوٹے ہے دن رات بجا کر نکارا، کیا بدیا بہتا بیل شتر کیا گونی پالا سر بھارا، سب ٹھاٹ پڑا رہ جائے گا جب لات چلے گا بن جارا. محترم دوستو، جب موت آئے گی تو ایک منٹ کیا ایک سیکنڈ کی بھی فرصت نہیں دوگی. دوستو، ہمیں اس وقت کے آنے سے پہلے تیار ہو جانا چاہیے اور اپنا ٹھکان ایسی جگہ بنانا چاہیے کہ ہمیشہ آرام و سکون سے رہے. وہ جگہ جنت ہے جو مرنے کے بعد ملے گی، مرنے کے بعد والی زندگی انعام آخرت ہے جو آخر میں آئے گی. اگر ہم نے اللہ کی مرضی پر اپنے کو چلایا ہے تو خوش قسمت کہلائیں گے، اور اگر غلط راستے پر چلے ہیں تو بد قسمت کہلائیں گے. اللہ تعالی ہم کو اور آپ کو صحیح راستے پر چلائے اور آخر میں اپنا جگہ جنت نصیب عطا فرمائے. آمین. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. اس لیے کسی شاعر نے کیا خوب کہا کہ نہ بدلا تھا نہ بدلا ہے اور نہ بدلے گا، نہ بدلا تھا نہ بدلا ہے اور نہ بدلے گا، خدا کا آخری پیغام قرآن ہے قرآن ہی رہے گا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، ہے قول محمد قول خدا فرمان نہ بدلا جائے گا، بدلے گی حکومت لاکھ مگر قرآن نہ بدلا جائے گا.
किसी शायर ने क्या कहा, सहरा में जंगलों में बयाबा में पढ़ो, सहरा में जंगलों में बयाबा में पढ़ो, मीनार गिर पड़े तो मैदान में पढ़ो, सहरा में जंगलों में बयाबा में पढ़ो, मीनार गिर पड़े तो मैदान में पढ़ो। ये बेखबर नुजूमी तुम्हें क्या बताएंगे, ये बेखबर नुजूमी तुम्हें क्या बताएंगे, कल होने वाला क्या है ये कुरान में पढ़ो। तो आइए अब इसके बाद हम्द पेश करने के लिए मैं दावत सुखन देने जा रहा हूँ मोहम्मद अजी नसीम हैदर को कि वो आए और हम्द वारी ताला से पढ़े। मैं दावत सुखन देने जा रहा हूँ, तफसीर आए और हम्द बारी पेश करे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहु। वो उमर शैतान जिन्हें देख कर भाग जाता है शैतान जिन्हें देख कर, वो है हजरत उमर के जिनके हिम्मत का शाहिर है बैतुल अरम, हाँ बैतुल अरम, हाँ बैतुल अरम, जिनके जर्रात से वाकिफ है सारा आजम, जिनका बातिल के सीने में अब भी है डर, वो है हजरत उमर। यहाँ तो उठा के जब आका ने पेश खुदा गा हाँ तो उठा के जब आका ने पेश खुदा नाम अबू जहल का भी दुआ में था जिनके खातिर खुला है हिदायत का डर, वो उमर के नाम से जिनके मुनकिर भी डरने लगे, जिनके साया से शैतान बच कर चले, सब रास्ता बदल ले जिन्हें देख कर, वो है हजरत उमर, के वाकाए करबला पे गए तेरी नजर, वाकाए करबला पे गए तेरी नजर, हम अगर तुझे ये नहीं है खबर, दूल्हा बने के जो भेजते हैदर के घर, वो है हजरत उमर, के फैसले से जो आका के मुनकिर हुआ, फैसला उनका तलवार से कर दिया, काट डाला जिन्हों ने मुनाफिक का सर, वो है हजरत उमर। माशाअल्लाह। अब इसके बाद तकरीर पेश करने के लिए मैं दावत सुखन देने जा रहा हूँ
عبدالحق سلمہو کو کہ وہ آئے اور اپنی تقریر پیش کرے. عبدالحق سلمہو. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہیلو. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین محمد وآلہ واصحابہ اجمعین ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون صدق الله العظيم. صدر محترم معزز سامعین اکرام, آج کے اس پرنور اجلاس میں آپ حضرات کے سامنے کچھ باتیں عرض کرنا چاہتا ہوں اور میری یہ جرات نہیں کہ میں آپ جیسے مقتدا قوم و ملت کے روبرو لب کشائی کر سکوں, کیونکہ یہ تو وہی چھوٹا منہ بڑی بات والی کہاوت ہو جائے گی, مگر فضل خداوندی سے آپ حضرات کے روبرو یہ حقیر و فقیر بندہ کچھ جرات گفتار کی جسارت کرنے کے لیے جا رہے ہیں اس دعا کے ساتھ کہ یا رب یہ التجا ہے کرم تو اگر کرے, کہ یا رب یہ التجا ہے کرم تو اگر کرے وہ بات دے زباں پہ جو دل پر اثر کرے. میرے عزیز ساتھیوں, آج میرا عنوان ہے علماء کرام کی ذمہ داریاں. یہ ایک ایسے ہمہ گیر عنوان ہے جس کے تحت ایک دن کی کہانی, ایک ہفتہ کی دستان, ایک سال کا افسانہ اور ایک تصدیق کا نصیب و فراز سب کچھ آ جاتا ہے. اگر دیکھا جائے تو ہماری شان و شوکت اور ترقی کا راز اس میں مضمر ہے. میں نے خطبہ میں جس آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے اس میں اللہ تعالیٰ نے علماء یہود کو ڈانٹ پالائی ہے. لولا ينهاهم الربانيون والأحبار عن قولهم الإثم وأكلهم السحت لبئس ما كانوا يصنعون. ترجمہ, ان کے علماء پیشوا اور ان کے مقتدا ان کو بری باتوں سے اور حرام خوری سے کیوں نہیں روکتے؟ بہت برا ہے وہ عمل جس کے لوگ کر رہے ہیں. اور یہ آیت ہم سب کو سبق دعوت فکر دیتی ہے اور یاد دلاتی ہے کہ اللہ نے ہم پر بہت بری ذمہ داری عائد کی ہے, وہ یہ کہ ہم امت کی اصلاح کی فکر کرے. اب نبیوں کا سلسلہ بند ہو گیا, رسول کا سلسلہ ختم ہو گیا, قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں, تو بتاؤ اب امت کی اصلاح کی فکر کون کرے گا؟ معاشرے سے فساد کو ختم کون کرے گا؟ آپ کو اندازہ نہیں کہ معاشرہ کس قدر بگڑ چکا ہے, وہ کون سا زہلہ چراسیم ہے جو ہمارے ماحول میں موجود نہیں. بددینی ہمارے اندر پھل پھول رہی ہے, بے حیائی ہمارے نوجوانوں کی بدولت پروان چڑھ رہی ہے, سستی اور کاہلی پر ہم فدا ہے, شراب ہماری گھٹی میں پڑی ہے, کمار بازی اور حرام خوری ہماری فطرت ثانیہ بن چکی ہے, اسراف مسلمانوں کا پیشوا بن چکا ہے, گھر پھونک کر تماشا دیکھنا ہماری علامت قرار پایا ہے. کسی شاعر نے کیا ہی خوب کہا ہے, اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, اسلام کی فطرت میں قدرت نے لچک دی ہے, اتنا ہی یہ ابھرے گا جتنا کہ دباؤ گے. ملت اسلامیہ کے پاس بانو, غفلت کے پردے کو چاک کرو, اپنی خوابیدہ صلاحیتوں کا پیدا کرو, اپنے اندر خواجہ معین الدین چشتی کا درد جگر پیدا کرو, مولانا قاسم نانوتوی کا عزم و استقلال, مولانا رشید احمد گنگوہی کی فقاہت, عطا اللہ شاہ بخاری کا طرز خطاب پیدا کرو اور جامع کلام بن کر امت کی دستگیری اور رہنمائی کرو. امت کی کشتی بھنور میں ہے, مغربی طوفان زد میں ہے, آپ ہی کشتی کو ساحل سے لگا سکتے ہیں, آپ کی حیثیت ملح ہے, آپ نہ خدا ہے. اگر آپ نے بے اتفاقی کی تو یاد رکھے پورے امت کی کشت کر کے آپ ہو جائے گی. آپ کو اندازہ نہیں کہ امت کن حالات سے دور جا رہے ہیں اور کس لعنت کی زندگی گزار رہے ہیں. کتنے لوگ ایسے ہیں جو کلمہ پڑھنا نہیں جانتے, کتنے لوگ بغیر کلمہ کے اس دنیا سے جا رہے ہیں. میں یہ افسانہ نہیں سنا رہا ہوں, یہ کوئی گیت نہیں سنا رہا ہوں, بلکہ اپنے دل کا دکھڑا سنا رہا ہوں, زندگی کا تجربات بیان کر رہا ہوں. کیا یہ رونے کا مقام نہیں ہے؟ کیا یہ افسوس کا
مقام نہیں ہے کہ ہمارے رہتے ہوئے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی دنیا سے بیر کلمے کے جا رہا ہے. لعنت ہماری اس زندگی پر جو کسی کچھ کام نہ آ سکے. ہم کیسے اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو اپنا چہرہ دکھائیں گے؟ ہم کیا جواب دیں گے اگر محمد صلی اللہ علیہ وسلم پوچھ لے کے بتا ظالم جس کلمہ کے لیے میرا جسم طائف کے گلیوں میں لہو لہان ہوا تھا, جس کلمے کے لیے مجھے مکہ سے نکالا گیا تھا, جس کلمے کے لیے میری بیٹی زینب کی شہادت ہوئی تھی, جس کلمے کے خاطر میرے صحابہ نے بیویوں کو بیوہ اور بچوں کو یتیم کیا تھا, جس کلمے کے لیے مجھے گالیاں دی گئی تھی, مجھ پہ تھوکا گیا, مجھ کو شعبہ ابی طالب میں بند کیا گیا تھا. ظالم جب اس کلمہ کی شہادت کا وقت آیا تو تو نے کیا کیا بتاؤ؟ اس وقت ہم کیا جواب دیں گے؟ ذرا تیار رہیے گا. آج ہم جبا و دستار پہن کر منبروں پر کرسیوں اور اونچے اونچے اسٹیج پر بیٹھ کر خطاب کرتے ہیں اور کہتے ہیں کہ امت میں فساد آ گیا, امت میں بگاڑ آ گیا, لیکن ہم یہ بالکل نہیں سوچتے کہ یہ بگاڑ کہاں سے اور کیسے آیا. اپنے غریب عالم میں جھانک کر نہیں دیکھتے کہ ہم کتنے شریعت کے پابند ہیں. امام احمد بن حنبل رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا تھا کہ اس امت میں فساد اور بگاڑ اس وقت آئے گا جب کہ امت کو علماء راہ راست پر ہوں گے, اور جب تک امت کو علماء راہ راست پر ہوں گے اور یہ امت فساد کا شکار نہ ہوگی. اللہ تعالی ہماری مغفرت فرمائے. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, تو ادھر ادھر کی نہ بات کر, بتا یہ قافلہ لوٹا ہے کیوں, مجھے رہ زنوں سے گلا نہیں, تیری رہبری کا سوال ہے. وآخر دعوانا والحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ, مبارک ہو تم کو حکمرانی, مخالفت ہم بھی نہیں کریں گے. مبارک ہو تم کو حکمرانی, مخالفت ہم بھی نہیں کریں گے. اگر شریعت پہ ہاتھ ڈالا نہ تم رہو گے اور نہ ہم رہیں گے. اب اس کے بعد میں تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں عزیزم ثناء اللہ کو کہ وہ آئے اور اپنی تقریر پیش کرے. عزیزم ثناء اللہ. نحمده ونصلي على رسوله الكريم, أما بعد, فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم, بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله تعالى في القرآن المجيد, وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. انداز بیان غرش بہت شوق نہیں ہے, انداز بیان غرش بہت شوق نہیں ہے, شاید کہ اتر جائے تیرے دل میں میری بات. محترم صدر جلسہ, معزز سامعین کرام, میں آج آپ حضرات کے سامنے قرآن پاک کی ایک چھوٹی سی آیت تلاوت کی ہے جس میں حق تعالی شان و ارشاد فرماتے ہیں کہ یہ قرآن جو محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم تمہیں پڑھ کر سناتے ہیں, اس کے علوم و معارف تمہارے سامنے بیان کرتے ہیں, اس کی صداقت و سچائی کا اعلان کرتے ہیں, اور تم یہ کہتے ہو تمہارا یہ خیال ہے کہ اسی کا کلام ہے, یہ آسمانی وحی نہیں ہے, یہ میری طرف سے نازل نہیں ہوا ہے, تم میرے حبیب کو جھٹلاتے ہو. تم میں سے کہنے والے کہتے ہیں لو نشاء لقلنا مثل هذا, اگر ہم چاہتے تو اس جیسا کلام پیش کر دیتے. تو آؤ, تمہارے لیے راستہ صاف ہے, تم بھی انسان ہو, تم بھی اسی خطہ کے رہنے والے ہو, طلاقت لسانی میں تمہاری مثال نہیں, فصاحت و بلاغت کے تم امام ہو, تمہاری ادنا سے ادنا چوکریابی شعرا وہ ادبا کی مجلسوں میں کھلبلی مچا دیتی ہے. تم نظم و نثر کے استاد ہو, تم ماہر فن ہو, اس جیسا کلام پیش کر دو. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر, الہی رونق اسلام کے سامان پیدا کر, دلوں میں مومنوں کے الفت قرآن پیدا کر. محترم حضرات, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی خداوند قدوس نے چیلنج کیا, کل ان اجتمعت الانس والجن علی ان یأتوا بمثل هذا القرآن لا یأتون بمثله ولو کان بعضهم لبعضیاں ظہیرہ. کہ اے نبی کہہ دیجئے کہ تم یہ کہتے ہو
اے نبی کہہ دیجئے کہ تم یہ کہتے ہو یہ انسان کا کلام ہے، اگر تمام انسان اور جنات اور کائنات کے تمام مخلوق بھی اکٹھا ہو کر اس جیسا کلام پیش کرنا چاہے تو نہیں پیش کر سکتی، چاہے ایک دوسرے کی حامی و مددگار کیوں نہ بن جائے۔ یہ ایک چیلنج تھا دشمنان اسلام و قرآن کے لیے، یہ ایک ضروری موقع تھا جو اسلام اور پیغمبر اسلام کا چہرہ مسخ کرنے کی کوشش کر رہے تھے وہ میدان میں آتے اور اس چیلنج کا جواب پیش کر دیتے۔ وہ سب ماہرین فن تھے، فصیح بلاغ اور زبان دانی میں اپنا جواب نہ رکھنے والے حیرت میں پڑ گئے، کسی نے اس چیلنج کو قبول نہ کیا، سب کی زبانیں گنگ ہو گئی۔ پھر حق تعالی اور نیچے اتر کر فرمایا، اگر تم اس جیسا پوری قرآن پیش نہیں کر سکتے تو اس جیسی 10 سورتیں ہی بنا کر پیش کر دو، اگر تنہا نہیں لا سکتے تو عالمی کانفرنس کرا لو، اکیڈمی بنا لو اور تمام حمایتوں کو بلا کر اس کا جواب پیش کر دو۔ ارشاد فرمایا، ہم یقولون افترا قل فاتوا بعشر سور مثله مفتريات وادعوا من استطعتم من دون الله ان كنتم صادقين، کیا تم یہ کہتے ہو کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے گھر دیا تو کہہ دیجئے اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہ تم اس جیسی 10 سورتیں بنا کر پیش کر دو۔ سامعین کرام، قرآن پاک دراصل قرآن پاک اللہ تبارک کا کلام ہے، خود نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی اس قسم کا کلام بنا کر پیش نہیں کر سکتے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زبانی کہلوایا، قل ما یکون لی ان ابدلہ من تلقاء نفسی، اس معجز نمائی سے صرف 23 سال کے مختصر وقت میں ایک حیرت انگیز انقلاب پیدا کر دیا، اور انہیں ہی تندخو گوار بدوؤں کو علم اخلاق کا پیکر بنا دیا تھا۔ آج بھی اس میں یہی تاثیر ہے، اس کے پڑھنے سے دل و دماغ روشن اور ضمیر بیدار ہوتا ہے۔ آئیے ہم اس معطر خزینہ سے اپنے دامن کو بھر لیں اور قرآن خدمت کو اپنا مقصد زندگی بنا لیں، آمین۔ میں ایک شعر کے ساتھ اپنی تقریر کو ختم کرنا چاہتا ہوں کہ مکافانی مکی آنی ازل تیرا ابد تیرا، مکافانی مکی آنی ازل تیرا ابد تیرا، خدا کا آخری پیغام ہے تو جاویدہ تو ہے، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ، اب اس کے بعد پھر نظم یا نعت پیش کرنے کے لیے دعوت سخن دینے جا رہا ہوں عزیزہ زینب کو کہ وہ آئے نعت یا نظم پیش کرے۔ عزیزہ زینب، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ جب کہ پیدا ہوئے تھے ہمارے نبی بھولے بھالے نبی، پیارے پیارے نبی، دونوں عالم کی آنکھوں کے تارے نبی، اپنے نازک لبوں سے پکارے نبی، امتی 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 امتی، جب ستانے لگے کافروں مشرکیں حق تعالی نے فرمایا تم کہو تو کروں ان کو غارت آئی، بولے حضرت نہیں یہ نہ ہوگا کبھی، امتی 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 امتی، اس قدر تھی محبت کے خیر البشر رکھ کے سجدے میں سر ہو گئے چشمتر، کہتے تھے اے خدا مالک پیروبر بخش امت کو تو ہے خدا سر بشر، امتی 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 امتی، تولی جائے گی جس وقت نیکی اور بدی، پھر نارگز سنے گا کسی کی کوئی، نفسی نفسی پکاریں گے سارے نبی، آپ اس وقت بھی کہتے ہوں گے یہی، امتی امتی امتی
سلام ماشاءاللہ. اب اس کے بعد تقریر پیش کرنے کے لیے میں دعوت سخن دینے جا رہا ہوں عزیزم ہدایت اللہ کو کہ وہ آئے اور اپنی تقریر پیش کرے. عزیزم ہدایت اللہ. الحمد للہ رب العالمین والصلاة والسلام على سید الانبیاء والمرسلین اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. أولئك الذين امتحن الله قلوبهم للتقوى لهم مغفرة وأجر عظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم أصحابك النجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. إلهي دے مجھے طرز تکلم میری آواز کو تو روشنی دے. إلهي دے مجھے طرز تکلم میری آواز کو تو روشنی دے. مجھے افکار صالح کر عطا میری تحریر کو روشنی دے. لائق صدر احترام معزز سامعین اکرام آج کے اس باوقار جلسہ میں ان اصحاب خیر کا تذکرہ ہوگا جن کے بارے میں اللہ جل جلالہ عم نوالو نے ارشاد فرمایا. یہ وہ لوگ ہیں جن کے دلوں کو تقویٰ کے لیے خالص کر دیا ان کے لیے مغفرت کا اعلان اور اجر عظیم ہے. نیز سرور کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے زبان سے فرمایا میرے صحابہ ستاروں کے مانند ہیں ان میں سے جس کی بھی اقتدا کرو گے راستہ پا جاؤ گے. چون دوستو خالق و مالک کا دستور رہا ہے کہ انسانوں کی ہدایت کے لیے رسولوں کو بھیجتا رہا. چنانچہ حضرت آدم علیہ السلام کو بھیجا حضرت نوح علیہ السلام کو بھیجا حضرت موسیٰ علیہ السلام کو بھیجا حضرت ابراہیم علیہ السلام کو بھیجا حضرت عیسیٰ علیہ السلام کو بھیجا آخر میں شنشاہ بدھا تاجدار مدینہ سرور کائنات خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو بھیجا. اب نبیوں کا سلسلہ ختم رسولوں کا سلسلہ ختم قیامت تک کوئی نبی آنے والا نہیں. یہ دین آخری دین ہے یہ شریعت آخری شریعت ہے یہ مذہب آخری مذہب ہے. یہی وجہ ہے کہ اللہ پاک نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو صحابہ کی پاکیزہ مقدس جماعت عطا فرمائی کہ جس نے مذہب اسلام کو زندہ کرنے اور پھیلانے میں تن مندن کی بازی لگا دی. چنانچہ تاریخ شاہد ہے کہ ان سچے جانداروں نے دین اسلام کی خاطر وہ قربانی پیش کی ہے جس کے نظیر پیش کرنے سے عالم انسانیت کے ہی دامن خالی ہے. یہی صحابہ ہے جنہوں نے حکم خداوندی اور پیغام محمد وی کو عام کرنے کے لیے گردنیں کٹا دی عورتوں کو بیوہ بچوں کو یتیم کر دیا. محترم حضرات صحابہ کرام کی جماعت وہ جماعت ہے جس کو رب کائنات نے درسگاہ نبوت کے لیے منتخب فرمایا. ہادی اعظم صلی اللہ علیہ وسلم کو ان کا معلم بنایا کتاب ہدایت قرآن پاک عطا فرمائی. علام الغیوب نے خود ان کا امتحان لیا صحابہ کے مقدس کی روح امتحان میں پورا اترا. خداوند قدوس نے انعام رضی اللہ عنہ مرضوان کا مژدہ سنایا. حقیقت یہ ہے کہ صحابہ کرام دین کی ستون ہے. صحابہ کرام کنتم خیر امہ کی بلا واسطہ مخاطب ہے. صحابہ باقباز ہے ان کے قلوب تقویٰ اور طہارت سے لبریز ہیں. قرآن پاک میں جا بجا اللہ نے ان کی تعریف فرمائی ہے. قرآن پاک میں النفوس قدسیہ کی رتب اللسان ہے. کہیں فرمایا اولئک هم المفلحون کہیں فرمایا اولئک هم الراشدون کہیں فرمایا اولئک هم الصادقون کہیں فرمایا اولئک هم الفائزون. حدیث پاک میں رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا. بخاری شریف کی روایت ہے اگر تم میں سے کوئی شخص احد پہاڑ کے برابر سونا خرچ کرے تو صحابہ کرام کے ایک پاؤں کے برابر بھی نہیں. اللہ اکبر ملت اسلامیہ کے جیالو صحابہ واجب الاحترام ہے. ان کا تذکرہ اچھائی کے ساتھ کرنا لازم اور ضروری ہے. یہ صحابہ ہے جنہوں نے دین اسلام کے لیے زندگی وقف کر دی تھی. یہ صحابہ ہے جنہوں نے آفتاب ہدایت سے بلا واسطہ نور حاصل کیا تھا. یہ صحابہ ہے جنہوں نے ہمیشہ دنیا پر آخرت ترجیح دی. یہ صحابہ ہے جنہوں نے خوف خدا کا سرمایہ حاصل کیا تھا. یہ صحابہ ہے جنہوں نے گھر بار چھوڑ کر رضائے حق کو اپنی زندگی کا مقصد بنایا. یہ صحابہ ہے جو حق و صداقت
مجسم نمونے تھے، یہ صحابہ ہے جو سر بخ مجاہد تھے، یہ صحابہ ہے جن کی ناش کو فرشتوں نے غسل دیا، یہ صحابہ ہے جنہوں نے نئی نبیل دلہن کو چھوڑ کر صدائے جہاد کو لبیک کہا، یہ صحابہ ہے جو موت سے نہیں بلکہ موت ان سے ڈرتی تھی، یہ صحابہ ہے جن کو سمندروں نے راستہ دیا، یہ صحابہ ہے جن کو شیر نے سواری دی۔ یہی وجہ ہے کہ دربار رسالت ان کو اصحاب النجوم کا مزدہ ملا۔ قرآن نے ان کی تعریف کی، اللہ نے ان کی تعریف کی، رسول نے ان کی تعریف کی، مگر اے مذہب اسلامیہ کے بدوالو، آج سے 1400 سال پہلے ہی خاتم الانبیاء محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنے پیارے زبان سے فرمایا تھا، میرے امت 73 فرقوں میں تقسیم ہوگا، ہر ایک فرقہ ناری اور جہنمی ہوگا، مگر ایک فرقہ نجات پانے والا ہوگا، وہ فرقہ یہ ہوگا جو میرے اور میرے صحابہ کے نقش قدم پر گامزن ہوگا۔ میں اسی چند باتوں پہ اپنی تقریر ختم کرتا ہوں، وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ ماشاءاللہ ماشاءاللہ۔